बेंच किसने बनाना है? भाई असल बात यह है, आप इलेक्शन कराओ, सारा मामला खत्म हो जाता है। आइन कहता है इलेक्शन नॉट लेटर देन अ डेट इन 90 डेज, ये नहीं कहता कि विद इन 90 डेज, नॉट लेटर देन 90 डेज। सो असल इशू ये है, उसको डाइवर्ट उससे करने के लिए, डाइवर्जन के लिए मुख्तलिफ इशूज उठाए गए हैं। अब इसमें जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का हो, मैं पहले दिन से कहता रहा हूं, ये मैं आखिरी बात अर्ज करना चाहता हूं, ये जरा इंपॉर्टेंट है। मुझे 1.5 महीना पहले मीडिया ने पूछा कि क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद हो जाएगा। मैंने कहा क्यों, आपको क्यों शक है? कि जी वो फौज कहती है हम नफरी नहीं दे सकते, वो रेंजर वाला इंटीरियर मिनिस्टर कहता है हम रेंजर नहीं दे सकते, वो क्या फाइनेंस मिनिस्टर कहता है मैं पैसे नहीं दे सकता, प्राइम मिनिस्टर कहता है कि इस बेंच को नहीं मानते, और उसका भाई भी ये कहता है जो लंदन में बैठा हुआ है, हम तो बेंच को नहीं मानते तो इसका फैसला कैसे मान सकते हैं? तो ये तो हुकूमत उस पे फैसले पे अमल ही नहीं करेगी। मैंने कहा, और ये मेरा मौक़िफ़ है, कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो हतमी हो उस पे अमल दरामद खुद ही होगा। ये कोई करिश्मा है हमारी आइन का भी, हमारी आइनी सोच का भी, कि जो सुप्रीम कोर्ट ने लिख दिया और वो फाइनल फैसला है 1 मार्च 2023 का, जिसमें उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन कराओ। वो फैसला, उसमें तरमीम थोड़ी सी हुई है 4 अप्रैल के फैसले से, कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि 14 मई तक इलेक्शन हो। ये इलेक्शन 14 मई को होंगे। ये बस ये सॉफ्ट पावर ऑफ दिस कोर्ट होती है, अदालत की सॉफ्ट पावर होती है, उसको बंदूकें तोपों की जरूरत नहीं है। ये अगर लिख दिया है कोर्ट ने और उमर अता बंदयाल ने कि इलेक्शन 14 मई को होंगे, तो इलेक्शन 14 मई को होंगे। सिपा सालार भी करवाएगा, प्राइम मिनिस्टर भी करवाएगा, सब करवाएंगे। और अगर कोई प्राइम मिनिस्टर या 3-4 लोग इस कोशिश में पाए गए कि इलेक्शंस ना हो और सुप्रीम कोर्ट को डिसोबे किया जाए, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने तो कह दिया, लॉ मिनिस्टर ने तो कह दिया, इंटीरियर मिनिस्टर ने तो कह दिया, अब जिसने कह दिया कि हम नहीं मानेंगे सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को, मैं ये समझता हूं उसको जब तलब करेगी अदालत, वो आएगा तो उससे पूछा जाएगा ये तुमने बयान दिया, आपने बयान दिया कि आप मानते ही नहीं सुप्रीम कोर्ट और इस फैसले को। वो यहाँ या ना करेगा, हाँ ही करनी पड़ेगी, तो वहीं कन्विक्ट होगा। अगर वो ना करेगा तो नेक्स्ट डे एविडेंस बुला लिया जाएगा उसको कन्फ्रंट करने के लिए। वो जो टेप चलती है कौमी असेंबली में, वो ट्रांसक्रिप्ट वो मंगा लिया जाएगा, और नेक्स्ट डे ही विल बी कन्विक्टेड एंड सेंटेंस मे बी टू टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट, जिस तरह यूसुफ रजा गिलानी से हुआ, और 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होगा। ये इनको पता लगना चाहिए। मेरे बेटे पर गोली मारी गई है, मेरे बेटे को, जो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है अजहर सदीक के, तो घर पे बम मारे गए, मेरे बेटे पर गोली मारी गई है, गोली आर पार है, और ये केयर टेकर टस से मस नहीं हुई है, किसी को नहीं पता है। वो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है, आज भी कर्ब की आलम में है। लेकिन ये है हमारे लाकानूनियत का आलम। मगर छोड़िए, ये बातें बहुत छोटी हैं, इससे जो हम बातें कर रहे हैं बहुत बड़ी बातें कर रहे हैं। हम मुख्तलिफ पार्टियों से ताल्लुक रखते हैं, हमारा वो अपनी जगह पे है, लेकिन आइन और पाकिस्तान ये हमारा साझा है, हमारी ऊपर से गुजरना पड़ेगा। हमारे खून का कतरा भी इसके लिए हाजिर है, हमें उसकी कोई परवाह नहीं है, हमारे अपने मसलक की, हमें अपनी पार्टी की या किसी से वाबस्तगी, ये आइन बालातर है, मुल्क बालातर है। और इससे भी बढ़ के हमारा इस्लाम और दीन और मजहब है।
تو اس لیے ہم پہلے مسلمان ہیں، اس کے بعد پاکستانی ہیں، اس کے بعد ہم جو ہے کسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں یا ہم پیشے کے ساتھ ہیں۔ تو یہاں یہ بات میں واضح کر دینا چاہتا ہوں، کسی یہ پارٹی کا ایجنڈا نہیں ہے، نہ کسی مخصوص طبقے کا ایجنڈا ہے۔ آپ دیکھ لیں، نظریں دوڑا لیں، آپ کو ہر پارٹی کا یہاں نظر آئے گا۔ جس طرح خان صاحب نے کہا وکیل پہلے وکیل ہے، کیونکہ وہ آئین نہیں ہے تو پھر وکیل کا وجود ہی نہیں ہے، اور آئین نہیں ہے تو پاکستانی نہیں ہے، پھر ہم اسلام کو بھی کیا کریں گے جب ہمارا وجود ہی نہیں ہے۔ تو پڑھے لکھے سوچے سمجھے تجربہ کار اشخاص پر ایک ایسا ہم کٹ کریں جن کی طرف سے ایک ایسا قوم میں پیغام جائے، اس کے ہم حل کی جانب بھی کچھ کاوش کر کے ہم کوئی ایک روڈ میپ دیں، اور قوم کی بھی اور نوجوانوں کی بھی اس سے رہنمائی بھی ہو۔ اور یہ اس میں مجھے کہنے میں کوئی تذبذب نہیں ہے کہ خدا داد مملکت خدا داد پاکستان اس قدر اللہ تعالیٰ نے اس پہ تحفہ سے نوازا ہے۔ یہ امہ مسلمان کو ہی نہیں نوازا گیا، یہ دنیا کے تمام میں سمجھتا ہوں مسلمانوں کو نوازا گیا ہے۔ اس خطے میں کوئی چیز دیکھیے گا، وہ ہر چیز موجود ہے اللہ تعالیٰ نے، ہر چیز یہاں آپ کے معدنیات ہیں، آپ کے جو ہے یہاں زراعت ہے، آپ کے یہاں پہاڑ ہیں، آپ کی یہاں وادیاں ہیں، آپ کے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آج جو ہمارا پاکستانی اس قسم پرسی کے عالم میں ہے، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کا یقیناً پاکستان نہیں ہو سکتا۔ یہ قاعدے جو ہمارے علامہ بیرسٹر علامہ محمد اقبال کا ایک خواب تھا، یقیناً اس کی تعبیر نہیں ہو سکتی۔ اور جو قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی جو ایک فلاحی مملکت کا تصور دیا تھا، یہ اس کا پاکستان نہیں ہو سکتا۔ تو ہماری فالٹ لائن کہاں ہے؟ کیا ہوا آج؟ کس چیز کو ہمیں ادراک کرنا جو ہے لازم ہے اور ضروری ہے۔ سو ان تمام معاملات پر ہم نے آپ دوستوں کو یہ جو ہم نے لکھا ہے کہ 50 سینئر انٹلیکچوئلز اینڈ سینئر لائرز آف دا کنٹری، اس سے قطعاً یہ مقصود نہیں ہے کہ یہی 50 صرف جو ہے سینئر انٹلیکچوئلز اینڈ کریم آف دا سوسائٹی ہے۔ یقیناً ہمارے سارے جتنے وکلاء ہیں، جتنے صحافی ہیں، جتنے لکھاری ہیں، جتنے ہمارے دوسرے سیگمنٹس آف سوسائٹی ہیں، وہ اتنے ہی ہم سے زیادہ شاید محب وطن بھی ہیں، وہ کمپیٹنٹ بھی ہیں، وہ متبر بھی ہیں، وہ یقیناً رکھتے ہیں۔ لیکن چونکہ مقصود ہمارا یہ تھا کہ ایک ابتدا اور شروعات کی جائیں، باقی طبقے بھی یقیناً اپنے تئیں وہ بھی اتنا ہی دکھ درد رکھتے ہیں اور وہ اس کا فالو اپ کرتے رہیں گے۔ ہم اس کو بھی یقیناً اس میں اگر وہ ہمیں کہیں گے تو ہم اپنی معاونت ہو سکے گی اس میں ہم دیتے رہیں گے اور دیتے چلے جائیں گے۔ تو اس سے یہ بالکل نہ سمجھا جائے باہر کیف، یہ ایک شروعات ہے۔ میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ آج کے اس جو ہمارا کٹ ہے، اس سے ایک اچھی ہم سمجھتے ہیں شروعات ہوئی ہیں، اس کا ایک خوشبو جو ہے وہ سارے پاکستان میں پھیلے گی۔ اس کے ہم آس اور امید اور ہم جو ہے بالکل آپٹمسٹ ہو کر ہم یقیناً سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر کیپیسٹی ہے، ہمارے ملک کے اندر کیپبلٹی ہے، ہمارے سارے اداروں کے اندر اپنا جذبہ ہے، اور حب الوطنی میں کوئی کسی سے کم نہیں ہے۔ سو مجھے یہ کہنے میں بھی کوئی تساہل نہیں ہے، کوئی یہ تردد نہیں ہے کہ ہم سارا پاکستان جو ہے بلا کسی اس سے دل میں درد رکھتا ہے، ہر ایک پاکستان کی ترقی چاہتا ہے، ہر ایک پاکستان کو ان عظمتوں پر دیکھنا چاہتا ہے۔ ہم نے آج فالٹ لائن کا تھوڑا سا احاطہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس اچھے امید سے کہ اس کی شروعات سے ہمارا پاکستان میں ایک اچھی نہج آئے گی، اداروں کا تکرار میں ہم کمی کر سکیں گے، اور ہم جو ہے آئین کی بالادستی اور عدلیہ کی آزادی، اس پر ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی مضبوطی مربوط ہے، اور اس پر ہم سمجھتے ہیں کہ اسی پر عمل کرنے سے، فالو اپ کرنے سے ہی انشاءاللہ پاکستان ترقی